नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, आज सीनियर एंकर पर्सन काशिफ अब्बासी ने मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा मियां जुवैद लतीफ़ से इस गैर कानूनी ऐनी तरमीम के हवाले से जब सवाल किए तो आगे से मियां जुवैद लतीफ़ इसके जवाब देने की बजाय इमरान खान पर तनकीद करने लगा और उसको इसकी सहूलतकारी का जिम्मेदार ठहराने लगा, जिस पर काशिफ अब्बासी ने इसकी खूब क्लास लगा दी। एक दफ़ा वीडियो मुलाज़ा फरमाएं, फिर इस पर तफसील से बात करते हैं। मैं आपको पिछले कोई 6 महीने से सुन रहा हूँ, यहाँ पे जो चीज हल्की सी लाइन से 10% गलत होती है, आप कहते हैं ये उसकी सहूलतकारी हो रही है। हालांकि अगर आप किसी से भी बात करेंगे पाकिस्तान में, किसी आदमी से भी पूछेंगे, वो कहेंगे ये सारी आईनी तरमीम आपके लिए हो रही है। नहीं ना यार, इस तरह ना करें। आपका ज़मीर आपको मलामत करता रहा, आपका ज़मीर आपको मलामत करता रहा। मियां जावेद लतीफ ने पार्लिमानी पार्टी के इजलास में खड़े होकर सर्विसेज चीफ्स की जो एक्सटेंशन का कानून लाया गया था, कहा कि नहीं वोट डालना चाहिए। लेकिन सर आपने सर नीचे पार्टी के सामने तस्लीम खम किया, आप असेंबली गए, आपने वोट डाला। ये वही सहूलतकारी है जो 8 फरवरी के दिन सहूलतकारी दी गई थी। वैसे तो अभी वकला से भी हम जरा लेने लगे कि उनका इस नए सेटअप पे क्या मौक़िफ़ होगा। ये तो बात आपने ठीक की कि पर्सन स्पेसिफिक करेंगे तो मसाइल तो होंगे, लेकिन लग ऐसे रहा है कि इस इशू पे कहीं तहरीक इंसाफ भी थोड़ा सा करीब है कि बेंच बना दें। आपकी पार्टियां तो मानती ही हैं इस चीज को, मौलाना साहब भी इसके करीब तर हैं। सो ये निकल जाएगा या 70-30 वाला मामला है जैसे कि सुमरो साहब कह रहे थे? देखें, अगर अपनी कोई अना का मसला ना बनाए तो मेरा ख्याल है कि ये आईनी अदालत के हवाले से या आईनी एक अदालत नहीं सर, आईनी बेंच के हवाले से, आईनी बेंच, अदालत मेरा ख्याल अब खत्म हो गई। मैं आईनी अदालत से होते हुए आईनी बेंच पे जो बात आ गई है तो ये यकीनन गुफ्तो शनीद के बाद ही आई है, यकीनन एक दूसरे की आराज़ सुनने के बाद ही आई है, तो ये अच्छी बात है। और मैं ये समझता हूँ कि अगर इस तरह कंसेंसस हो जाए तमाम जमातों का आलमोस्ट, तो इसके असरात भी अच्छे होंगे और यकीनन इस पे लोग इत्माद भी करेंगे। मगर बदकिस्मती ये देखें, अगर ऐसा हो रहा है तो जिस तरह कि आपने सुमरो साहब की बात सुनाई या कामरान मुर्तज़ा साहब की या कि दीगर को कोट किया जा रहा है, अगर ऐसा है तो ये वही सहूलतकारी है जो 8 फरवरी के दिन सहूलतकारी इमरान खान को दी गई थी। आप मुझे ये बताएं, ये आपको दी जा रही है, ये कौन सा तरीका है भाई? ये आईनी तरमीम के हवाले से भी ये सहूलतकारी उनको दी जा रही है जो इसकी मुखालफत कर रहे हैं। पिछले कोई 6 महीने से सुन रहा हूं, यहाँ पे जो चीज हल्की सी लाइन से 10% गलत होती है, आप कहते हैं ये उसकी सहूलतकारी हो रही है। हालांकि अगर आप किसी से भी बात करेंगे पाकिस्तान में, किसी आदमी से भी पूछेंगे, वो कहेंगे ये सारी आईनी तरमीम आपके लिए हो रही है। हजूर ये आपकी हुकूमत को मजबूत करने के लिए हो रही है, आपकी ख्वाहिशात के मुताबिक हो रही है, और आप कहते हैं कि ये उनके लिए हो रही है। नहीं काशिफ एक सेकंड, अगर जिस तरह मैं आपको सुनता हूं, अगर थोड़ा सा मुझे तहम्मुल से उस तरह सुन लें तो मेरे ख्याल मामला हल हो सकता है। वो ये कि यार मैं जब से कहता रहा हूं, मैं 6 माह से नहीं कह रहा, मैं तो पिछले 2 साल से कह रहा हूं 2 साल कि इसको सहूलतकारी मैसर है, और फिर मुख्तलिफ मौके पे आपने सहूलतकारी देखी भी। फिर आपने जनरल फैज़ हमीद को गिरफ्तार होते भी देखा, सहूलतकारी देते हुए। आज जो बात कर रहा हूं मैं बिल्कुल जिम्मेदारी से ये बात कहने लगा हूं कि जो ये कहा जाता है कि जैन क्रैशी की जो मिसिज हैं उनको उठा लिया गया, कोई कहता है कि रियाज फतेहाना के बेटे को उठा लिया, अगर ऐसा है तो ये सहूलतकारी है। फिर और क्या होता है कि आप एक तरमीम अगर कर लेते हैं, आपके पास नंबर पूरे हो जाते हैं, तो उसका क्या इम्पैक्ट आएगा, उसको क्या किस तनाजर में लोग लेंगे, उस पर कौन इतबार करेगा कि उससे पहले इतना शोर उठ गया और कहा जाए कोई उनमें से अपनी मर्जी से बकौल आपके ज़मीर के मुताबिक भी वोट दे दे, तो ये पीछे दाग होगा कि जनाब फलां को तंग करके या फलां पे प्रेशराइज करके ये उससे वोट लिया गया। मियां साहब इसको छोड़ दें, मैं आपके ज़मीर की आवाज़ कितनी खूबसूरत है पाकिस्तान में कि हमें सबको पता होता है कि किस पार्टी से ज़मीर जागने हैं। आपकी पार्टी से कोई ज़मीर नहीं जागेगा, पीपल्स पार्टी से नहीं जागेगा। ये MQM कर लें और पार्टियां बैठी हैं, इधर से ज़मीर नहीं जागेंगे। तो इसको ज़मीर की आवाज़ भी ना कहा करें ना, क्योंकि मसला ये कि ज़मीर की आवाज़ 2018 से पहले खाली तहरीक इंसाफ में जाने के लिए जाग रही थी।
2024 میں آپ کے پاس آنے کے لیے جاگ رہی تھی. سو یہ ہمیں بھی پتا کہ یہ ضمیر کیسے جاگتے ہیں. پرابلم یہ نہیں ہے, پرابلم یہ ہے, پرابلم یہ میاں صاحب کہ آپ کے پاس نمبر پورے نہیں ہیں. اگر نمبر پورے نہیں ہیں, میاں جاوید لطیف کا کیا خیال ہے, کیا ہونا چاہیے, کیا ترمیم ہونی چاہیے؟ یا تو آپ اصولی فیصلہ کریں نا کہ یار ہمارے پاس نمبر نہیں ہے, کیا ضرورت ہے ترمیم کرنے کی. یہ سہولت کاری والی بات آپ نہیں لکھنی. نہیں نہ یار, اس طرح نہ کریں. میں کاشف عباسی صاحب آپ کی خدمت میں یہ عرض بار بار کرتا آیا ہوں, آج پھر کر دیتا ہوں کہ بھائی اپوزیشن کہتے کس کو ہیں؟ جس کے پاس نمبر کم ہوتے ہیں اور ہمیشہ ہوتے ہیں. اگر اس کے پاس نمبر پورے ہوں تو وہ اقتدار میں کیوں نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے. دوسری بات, مجھے یہ بتائیں کہ جو آئینی ترمیم کے حوالے سے یا کسی ترمیم کے حوالے سے یا کسی بل کے حوالے سے اگر کوئی ووٹ پول کرتا ہے دوسری جانب, تبھی وہ اکثریت میں ہوگا, تبھی وہ 2/3 اکثریت میں ہوگا. اور اگر وہ ووٹ جائے ہی نہ تو پھر مجھے یہ بتائیں ترمیم ہوگی کیسے. نمبر دو, میں نے تو یہ اپنے طرف سے کہا ہی نہیں کہ ضمیر کی آواز. میں نے تو کاشف عباسی صاحب کے بقول کہا ہے کہ ضمیر کی آواز, آپ پھر کہتے ہیں کہ جاگی ضمیر کی آواز پہ ووٹ دیا. میں تو وہ سر آپ کا ضمیر آپ کو ملامت کرتا رہا, آپ کا ضمیر آپ کو ملامت کرتا رہا. میاں جاوید لطیف نے پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں کھڑے ہو کے سروسز چیفز کی جو ایکسٹینشن کا قانون لایا گیا تھا, کہا کہ نہیں ووٹ ڈالنا چاہیے. لیکن سر آپ نے سر نیچے پارٹی کے سامنے تسلیم خم کیا, آپ اسمبلی گئے, آپ نے ووٹ ڈالا, تاریخی نمبرز کے ساتھ وہ بل پاس ہوا. سر یہ ہے پاکستان میں ضمیر کی آواز کہ آپ نہ چاہتے ہوئے آئینی عدالتوں کا قانون بن رہا تھا اس ملک میں, رضا ربانی کی آنکھوں میں آنسو تھے, ووٹ پیپلز پارٹی کے کہنے پر ڈالا. سر یہ ہے ضمیر کی آواز. کوئی پتا کہ میں جس ضمیر کی آواز کی بات کر رہا ہوں اور جو آپ جس ضمیر کی آواز بات کر رہے ہیں وہ دونوں بڑے مختلف ہیں. اگر اجازت دیں تو میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کریکشن کے لیے کہ میں نے پارلیمانی کمیٹی کی میٹنگ میں بھی بات کی تھی اور میں آپ کی خدمت میں عرض کرنے لگا ہوں, میں نے ووٹ بھی کاسٹ نہیں کیا تھا. خلاف ووٹ دیا آپ نے؟ میں نے ووٹ ہی نہیں دیا. سر کتنی خوبصورت بات ہے, کیونکہ اس میں ووٹ کی ضرورت ہی نہیں تھی نا. اصل تو آپ کھڑے ہو کے کہتے ہیں میں اس کے خلاف ہوں. رجسٹر کریں. مجھے یاد ہے جب 18ویں ترمیم ہو رہی تھی, مجھے یاد ہے خواجہ سعد رفیق, مخدوم جاوید ہاشمی اور کشمالہ تھا, 3 لوگ کھڑے ہوئے. جب پارٹی کے چیئرمین کی کئی بھی بات کا کہا گیا کہ اس کے خلاف کوئی نہیں جا سکتا, انہوں نے کہا جی یہ امریت لا رہے ہیں پارٹیوں کے اندر, ہم اس کے خلاف ہیں. کھڑے ہو کے پھر پارٹیوں کے خلاف ووٹ ڈالے نا. آپ خاموش یا میں جی کیونکہ اتنے ووٹ پڑ گئے تھے, کسی نے کاؤنٹ کرنا مناسب ہی نہیں سمجھا. ورنہ اگر مصیبت پڑی ہوتی تو سر آپ کا ووٹ گیا ہوتا اس کے حق میں, آپ بھی جانتے ہیں. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین یہ شخص میاں جاوید لطیف جو اس وقت جعلی فارم 47 والی حکومت ہے, اس کا یہ بڑا جانا پہچانا رائٹ ہینڈ ہے. اس شخص کو اس حالیہ جعلی الیکشن میں بالکل واضح طور پر ہروا دیا گیا, کیونکہ ساری حکومت ہے تو فارم 47 کی پیدائش, لیکن اس کی طرف فارم 47 کے ذریعے بھی توجہ نہیں دی گئی. لیکن اس کے باوجود بھی یہ اپنی پارٹی کی چاپلوسی میں لگا ہوا ہے. اور ناظرین اس وقت حکومت جو ہے وہ اس دوڑ میں لگی ہوئی ہے کہ ہم نے کسی بھی صورت اس جعلی آئینی ترمیم کو ہر صورت پاس کروانا ہے, کیونکہ اگر قاضی فیض عیسیٰ صاحب کی ایکسٹینشن نہیں ہوتی ہے تو ان کو پتا ہے کہ ہماری حکومت صرف چند منٹوں کی مہمان ہوگی اور ہم رفو چکر ہو جائیں گے. تو ناظرین اس شخص کو دیکھ لیں, یہ 8 فروری کا بھی ذمہ دار عمران خان کو ٹھہرا رہا ہے. اور اس آئینی ترمیم کے حوالے سے بھی جب کاشف عباسی نے سوال کیا تو کہہ رہا ہے اس کا بھی فائدہ عمران خان کو ہی ہوگا. ناظرین ان لوگوں کو شرم بھی نہیں آتی جھوٹ بولتے ہوئے. جب سے انہوں نے حکومت سنبھالی ہے انہوں نے عوام کے بارے میں تو کچھ سوچا نہیں, صرف پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. اور آئے روز جبری ظلم جو ہے وہ اس ملک میں جاری ہے اور معصوم بچوں کی جانیں لی جا رہی ہے. ناظرین اس کی طرف ان کی بالکل کوئی توجہ نہیں, لیکن یہ اپنے اقتدار لالچ میں اتنے اندھے ہو چکے ہیں, یہ کسی بھی حد کو تجاوز کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں. اور تمام تر گندے کھیل کھیلنے کے باوجود جب پروگرام میں آتے ہیں تو صحافی ان سے اس کے بارے میں سوالات کرتا ہے جو یہ گنونے کھیل کھیلتے ہیں, تو اس کا ذمہ دار یہ عمران خان کو ٹھہرا دیتے ہیں. ناظرین پوری قوم جانتی ہے جس طرح یہ حکومت قوم پر مسلط ہوئی اور جس طرح یہ اب پاگل ہوئے ہیں اس آئینی ترمیم کی خاطر, سب کو پتا ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ناظرین اس میاں جاوید لطیف کی آپ نے گفتگو سنی ہے جس طرح عمران خان کو ٹارگٹ کر رہا ہے اور اپنی پارٹی کی صفائیاں پیش کر رہا ہے. ناظرین آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی, اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے, اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.